میں یہ کہنا چاہوں گی کینسر کی آخری سٹیج تھی، میں نے ڈاکٹروں سے علاج نہیں کرایا، لسانی سرکار سے دعا کروائی، میں آپ کے سامنے 3 سال سے ٹھیک کھڑی ہوں۔ 27 سال سے ہم لسانی سرکار کو جانتے ہیں، ہمارا پورا خاندان ان کے در پر بیعت ہو کر جو ہے نمازی ہو گیا۔ میرے والد صاحب کو داتا صاحب نے اشارہ فرمایا کہ جاؤ لسانی سرکار کے دستے حق پر بیعت ہو جاؤ۔ ولی مرشد ہوتا ہی وہ ہے جو پکڑ کے بارگاہ رسالت میں اللہ کی بارگاہ میں منظور کروا دے اس کو۔